आज की स्टोरी एक भाई की इस्तग़फ़ार से रिलेटेड बहुत ही इमोशनल और बहुत ही खूबसूरत सी मिरेकल स्टोरी है। अल्लाह की मोहब्बत इतनी खास है कि अगर इंसान जाए नमाज पर सिर्फ सर झुकाकर बैठा रहे, कुछ ना भी बोले, तो भी वो रब कुछ लम्हों के बाद ऐसा सुकून बंदों के दिलों में उतार देता है कि लगता है जैसे इस रब ने परेशान दिल को ये समझा दिया हो कि मेरे बंदे ना उम्मीद मत हो, मैं हूँ ना, सब ठीक कर दूंगा। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ईमान और तकवे की बेहतरीन हालतों में होंगे। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह आप सबकी हर मुश्किलों को आसानियों में बदल दे, हर गम को खुशियों में बदल दे। आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आज जो मैं स्टोरी लेकर आई हूँ वो अल्लाह पे आपका ईमान, तवक्कल और यकीन और ज़्यादा बढ़ा देगी। आप में से जो लोग अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद हो गए हैं, उनका ईमान का लेवल बढ़ जाएगा। ये सुनकर आप बहुत मोटिवेट होंगे। देखिए, अल्लाह अपने बंदे से उसकी मनपसंद चीज छीनता है ताकि उसे अपने करीब कर सके, उसे ये समझा सके कि अब बता तेरा मेरे सिवा है कौन। अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है उसी को अपने जिक्र की तौफीक देता है। इस्तग़फ़ार तो एक अजीम शान जिक्र है, और जब बंदा ये जिक्र करता है तो अल्लाह बहुत खुश होता है और उससे मोहब्बत करता है, और फिर अल्लाह इस्तग़फ़ार की बरकत से उसे वो चीज़ अता कर देता है जिसे वो मांग रहा होता है। और जब बंदा अल्लाह का जिक्र करता है तो वो अल्लाह की रहमत में आ जाता है। इसलिए अगर हम भी अल्लाह की रहमत में आना चाहते हैं तो हमें भी कसरत से इस्तग़फ़ार करना चाहिए और अल्लाह की रहमत को अपनी ज़िंदगियों में शामिल करना चाहिए। आइए चलते हैं आज की इस्तग़फ़ार मिरेकल स्टोरी की तरफ, जो एक भाई की है जो पाकिस्तान के हैं। उन्होंने मुझे 16 जनवरी को मैसेज किया। उन्होंने कहा कि मैं अपनी स्टोरी शेयर करूंगा। मैंने कहा ओके। उन्होंने कहा कि मैं एक लड़की से मोहब्बत करता था, वो मेरे पास आ भी गई थी सब कुछ छोड़कर, लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि उसके पापा आ गए। हमारा निकाह भी होने वाला था, उसके पापा आकर उसे ले गए। 2 महीने हो गए हैं, उसका कोई पता नहीं। मैंने उनसे कहा कि अल्लाह बेहतर करेंगे, अल्लाह पे आप छोड़ दीजिए। उन्होंने कहा कि आप दुआ तो कर सकती हैं ना। मैंने कहा जी ज़रूर, इंशाअल्लाह मैं दुआ करूँगी आप लोग के लिए। फिर उन्होंने मुझे 11 फरवरी को दोबारा मैसेज किया कि बाजी अल्लाह ने मेरी सुन ली। फिर उन्होंने अपनी फुल स्टोरी शेयर की। उसमें कहा उन्होंने अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। वालेकुम सलाम भाई। सिस्टर, बात ये थी कि 2023 की बात है, मैंने आपको पहले ही बताया था, फिर आपने कहा था कि अल्लाह पे छोड़ दो। बात ये थी कि लड़की मेरे पास, यानी जिसे मैं पसंद करता था, वो मेरे पास आ गई थी। हमारा निकाह भी होने वाला था 15 तारीख को, लेकिन ऐसा हुआ कि 14 तारीख को उनके पापा आ गए और उसे ले गए। फिर मैं बहुत परेशान था, बहुत टेंशन में था, बहुत रो रहा था, बहुत डिप्रेशन में था। मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। उसके बाद मुझे ऑटोमेटिक मेरे दिल में आया कि क्यों ना मैं नमाज पढ़ूं। नमाज पढ़ता तो सुकून मिलता था, फिर वही होता था, फिर से मैं परेशान होता, टेंशन में रहता, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में रहता। अरे मैं अल्लाह से दुआ करता था, बहुत तकलीफ़ भी थी दिल में, बहुत परेशान रहता था। फिर मैंने तहज्जुद की नमाज भी शुरू कर दी, अल्लाह से दुआ भी करता था और अल्लाह पे बहुत यकीन भी था मुझे, अल्लाह ज़रूर कोई ना कोई हल निकालेंगे। फिर मैं कसरत से इस्तग़फ़ार भी करने लग गया। फिर वो बताते हैं कि कल की बात है, उस लड़की के पापा ने मेरे पास कॉल की, मैं आपके साथ सुलह करता हूँ, मैं आपको अपनी लड़की दे दूँगा, मैं अपनी बेटी से आपका निकाह करवा दूँगा, आप परेशान ना हो। मैं पूरा दिन पूरी रात अल्लाह के साथ ही वक्त गुजारता था, अल्लाह की याद में ही मैं दिन और रात गुजारता। कोशिश यही करनी चाहिए, हर इंसान जो मदद मांगे वो अल्लाह से ही मांगे, अल्लाह करता है मदद, बहुत जल्द करता है। 3 महीने भी नहीं हुए, मुझे अल्लाह ने पहले ही मेरी दुआ सुन ली, पहले ही दुआ कबूल कर ली।
دیکھیے ان لوگوں کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں تھی میری، دور دور تک ہم لوگوں کی کوئی رشتہ داری نہیں تھی، بس میں لڑکی کو ہی جانتا تھا، لڑکی سے ہی میرا واسطہ تھا، ان لوگوں سے کوئی واسطہ نہیں تھا میرا۔ الحمدللہ جب اللہ سے جڑا، اللہ کے قریب ہوا تو ان سب سے تلخ واسطہ ہو گیا، ان کے والد کے ساتھ ہو گیا۔ مین تو ان کے والد ہی تھے، ان کے والد راضی ہو گئے تو سب راضی ہو گئے، اللہ راضی ہو گیا تو سب راضی ہو گیا۔ میرا کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا، نہ بھائی تھا، نہ کوئی فرینڈ تھا، نہ کوئی احباب، کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا۔ میں کچھ کر بھی نہیں سکتا تھا، وہاں جا بھی نہیں سکتا تھا، بہت بے بس تھا۔ بس یہی سوچا کہ اللہ ہی سے مدد لیں گے، اللہ ہی کو یاد کریں گے۔ پہلے گناہ سے توبہ کی، اللہ کے ساتھ بہت کلوز ہو گیا، بہت قریب ہو گیا اللہ تعالیٰ کے۔ پھر ایسا دل ہی نہیں کرتا تھا کہ میں کوئی گناہ کروں، کچھ غلط کام کروں، کسی بھی غلط یا گناہ کے کام کی طرف دل نہیں جاتا تھا۔ بس یہی لگتا تھا زیادہ سے زیادہ ٹائم اللہ کے ساتھ ہی گزارنا ہے۔ دیکھیں مجھے امید تھی، اللہ پہ یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ معجزہ ضرور کریں گے، کوئی نہ کوئی حل ضرور نکالیں گے۔ 3 مہینے بھی نہیں ہوئے تھے اور اللہ نے پہلے ہی حل نکال دیا۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کی سنتا ہے۔ آپ یہ سوچو کہ وہ لڑکی میرے پاس آئی تھی، کسی کا والد کبھی ایسا کرتا ہے؟ وہ خود کال کر کے مجھے کہہ رہے ہیں کہ میری طرف سے صلح ہے، پریشان نہ ہوا کرو، میں آپ سے ملاقات بھی کروں گا اور بات بھی کروں گا۔ تو سنا آپ لوگوں نے ان کی سٹوری۔ انسان جب اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اس پہ یقین، پورا توکل کرتا ہے، تو اللہ اس کے لیے غیب سے راستے بناتا ہے۔ دیکھا جائے تو ان کی جو سٹوری ہے اس میں ایسا ہونا ناممکن تھا۔ جس باپ کی بدنامی ہو وہ کبھی اپنی بیٹی نہیں دے گا، لیکن جب بندہ اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ اسے خالی نہیں لوٹاتا۔ اللہ کے لیے کسی بھی مسئلے کو حل کرنا کوئی مشکل نہیں۔ دیکھیے یہ نماز بھی پڑھ رہے تھے، تہجد بھی پڑھ رہے تھے، پر جب انہوں نے استغفار ایڈ کیا تو ان کا کام 16 دنوں میں ہی ہو گیا۔ اللہ تو ہر چیز کرنے پہ قادر ہے۔ جب انسان ہر طرف سے مایوس ہو جاتا ہے تو پھر اللہ کے پاس جاتا ہے اور اللہ اسے خالی نہیں لوٹاتا۔ اگر آپ بھی پریشان ہیں رزق سے، شادی کے لیے، گھر کے لیے، جاب کے لیے، بیماری سے، یا کوئی بھی مسئلہ ہے، تو آپ بھی اللہ پر مکمل یقین اور توکل کے ساتھ استغفار، تہجد کو تھام لیجئے۔ انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ سٹوری آپ کی ہو۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ لوگوں کی سٹوری مکمل کر دے اور آپ لوگ جلد سے جلد آپ اپنی سٹوری شیئر کریں انشاءاللہ۔ میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت لیتی ہوں کہ جتنی بھی میری یوٹیوب فیملی ہے، جن جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اللہ ان کی ہر جائز مرادوں کو پوری فرما۔ یا اللہ جویا حسین کے ایڈمیشن میں جو بھی مشکلات آ رہی ہے اسے حل کر دیجئے اور اس کا ایڈمیشن آسانی کے ساتھ کروا دیجئے۔ یا اللہ ساجیہ جن سے نکاح کرنا چاہتی ہے ان کا نکاح ان کے ساتھ انہیں بہتر نہیں بہترین بنا کے کرائیے۔ اللہ جو غریب ہے ان کی غریبی دور کر دے، جو غم زدہ ہے ان کے غموں کو دور کر دے، جو بیمار ہے اللہ انہیں شفا یاب کر، جو بے اولاد ہے انہیں نیک اولاد سے نواز، جو نافرمان اولاد ہے انہیں فرما بردار بنا دے، جو میاں بیوی ایک دوسرے سے لڑے ہیں اللہ ان کے بیچ صلح کرا دے اور ان کے درمیان بے پناہ محبت اڑیل دے۔ اللہ جو بے نمازی ہے انہیں نمازی بنا دے، جو بے دین ہے اللہ انہیں دین پہ لیا۔ اللہ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت کر دے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ نصیب عطا فرما اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما۔ اللہ میری، میرے ماں باپ کی، میری یوٹیوب فیملی کی اور پورے امت محمدیہ کی مغفرت کر دے۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسی کوئی لائف چینجنگ موٹیویشنل میریکل سٹوری ہے تو اسے آپ ہمارے ساتھ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ضرور شیئر کریں۔ ہم نے اپنا واٹس ایپ نمبر اسکرین پر لگا دیا، آپ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو اسے سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید ایسی ہی موٹیویشنل میریکل سٹوری آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں۔ ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں، ایک پیارا سا کمنٹ بھی ضرور کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک بھی ضرور کریں۔
مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔